اپنے بچوں کے ساتھ تم سے آگے کھڑا ہوگا انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ تعالی نہیں جینا نہیں جینا ایسے ایسی زندگی نہیں جینا نہیں جینا اس غلامی کی زندگی ان کی شکلیں دیکھو ان حکمرانوں کی قبول سے ایک اشارہ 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 قبول سے بس انشاءاللہ تعالی انشاءاللہ تعالی ہم اپنے بچوں کو حقوق دلوا کر انشاءاللہ تعالی سکون سے اس دنیا سے جائیں گے یہ ظلم کا دور ختم ہو گیا کراچی سے کشمیر تک اور جو یہ